ایمان چھڑنے کی بات کرتے ہیں، دڑپ کے بولے یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، والوں کا آواز نہیں پہنچے، ناراض بیٹھے ہیں، ایسے لگ رہا تھا بھوک ہڑتال میں آئے ہوں. اچھا ماشاء اللہ. حضرت شاعر کہتا ہے سروروں کا نہ چھینے کی بات کرتے ہیں، ہم اہل عشق ہیں جو کرینے کی بات کرتے ہیں. سروروں کا نہ چھینے کی بات کرتے ہیں، ہم اہل عشق ہیں جو کرینے کی بات کرتے ہیں. اور شہر مدینہ کی بات ہر کوئی نہیں کرتا، شہر مدینہ کی بات ہر کوئی نہیں کرتا، اما مدینے والے مدینے کی بات کرتے ہیں، اما نبی والے مدینے کی بات کرتے ہیں. اور حضرت انہوں نے کہا تھا کہ اعلیٰ حضرت پڑھ کے دکھانا سب کے بد کی بات نہیں. اعلیٰ حضرت کی شان میں ایک شاعر لکھتا ہے کہ ہمیں جھلسا نہیں سکتا کوئی سورج عداوت کا، ہمیں جھلسا نہیں سکتا کوئی سورج عداوت کا، ہمارے سر پہ سایہ ہے رضا کی عشق کی چھت کا. تڑپ کے بولے یا رسول اللہ، ہمیں جھلسا نہیں سکتا کوئی سورج عداوت کا، ہمارے سر پہ سایہ ہے رضا کے عشق کی چھت کا. اور یہ یو پی کیا، وہ دلی کیا، کروں کا ذکر بھارت کا. یہ یو پی کیا، وہ دلی کیا، کروں کا ذکر بھارت کا. اما عرب میں بول والا ہے امام اہل سنت کا، اما عرب میں بول والا ہے امام اہل سنت کا. لیجیے بلا کسی تاخیر کے آپ لوگوں کی سماعتوں کے حوالے بہترین خطیب کو پیش کرنے کے جا رہا ہوں. خطیب بے مثال حضرت علامہ مولانا مولانا راجب صاحب کے نام. آپ لوگوں کی سماعتوں کے حوالے آئیے حضرت آنے والے مہمان کا نعرہ تکبیر و نعرہ رسالت کے ساتھ کے لیے جائے، لگائیے زوردار نعرہ.